شکر گزار ہوں بارگاہ محمد و آل محمد میں ایک مرتبہ پھر مجھے یہاں اپنی نوکری اور حاضری پیش کرنے کا موقع میرے مولا نے عنایت فرمایا. بہت شکر گزار ہوں بھائی حسن عباس سیال کا، حسن سیال بھائی کا اور ہادی صاحب کا کہ وہ جن کی بدولت آپ مومنین کے روبرو میں حاضر ہو سکا ہوں اور میرا نام بھی اس فہرست میں آج شہزاد جی نے لکھ دیا کہ آپ کے روبرو اس زمین پر مولا کا ذکر کر سکوں. جیسا کہ میرے بھائی نے کہا کہ وقت واقعا بہت تھوڑا ہے، مجھے فوراً پہنچنا ہے اور پرواز ہے، تو اب میں یہاں تھوڑی دیر آپ کی پرواز دیکھ لوں، پھر اس کے بعد وہ پرواز بھی دیکھ لوں. ٹھیک ہے، آمادہ ہیں. بس یہ دو کلاموں کا حکم ہے، میں اس کے چند دو چار اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آج شب 11 شعبان ہے، شہزادے کا ظہور ہے، تو شہزادے کی ظہور کی مبارکباد مولا کو کس انداز میں دینی چاہیے وہ آپ سے بہتر میں آپ کو کون جان سکتا ہے، یا میں کیا بتا سکتا ہوں، وہ آپ خود بہتر طور پہ جانتے ہیں کہ کس طرح سے آل محمد کے گھر میں جو خوشیاں ہیں اس کی مبارکباد آپ نے مولا کے بارگاہ میں پیش کر دی. ٹھیک ہے، اب جہاں جہاں صدا جا رہی ہے میری صدا میں صدا ملائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، محمد وآل محمد. تو جس شہزادے کا ذکر سننے کے لیے آپ آئے ہیں، پہلے میں اسی کے لیے چار میں سے چار سطریں آپ کی نظر کر دیتا ہوں. مسلسل حاضری ہیں، گلا ساتھ نہ دے تو میں مصرے آپ کی ان خوبصورت سماعتوں کی نظر ضرور کرتا رہوں گا. یہ چار مصرے آپ کی نظر، پھر اس کے بعد میں حکم کی تعمیل کروں گا کہ حسن کا آسمان ہے اکبر. بات سمجھ آئے تو مجھے احساس دلانا بھائی، میں بہت دھیرے دھیرے سے آپ کی خدمت کر میں یہ مصرے پیش کروں گا، مرضی آپ کی ہے، آپ جیسے سنیں، آہستہ سنیں یا زور سے سنیں. حسن کا آسمان ہے اکبر، حسن کا آسمان ہے اکبر، خود مجسم اذان ہے اکبر. بولیے گا میرے ساتھ، پھر میں کلام حاضر کروں گا. حسن کا آسمان ہے اکبر، خود مجسم اذان ہے اکبر، اور 14 صدیاں گزر گئیں لیکن آج بھی نوجوان ہے اکبر. مل کے بولو حیدر علی مولا. میں چار مصرے اور اسی شہزادے کے حوالے سے حاضر خدمت کر دیتا ہوں. میرے ساتھ ساجد بختیاری صاحب، میر سجاد صاحب، شکیل زہری صاحب، عمران، یہ سارے آئے ہیں، ان کی حاضری بھی مولا اپنے دربار میں قبول فرمائے. مجھ سے پہلے پڑھنے والے، میرے بعد پڑھنے والے، سب کی نوکری حاضری شہزادی اپنے دربار میں قبول فرمائے. ایک اکبر، ایک اکبر کی شکل میں جو ہے نا، ایک اکبر کی شکل میں یا رب، خدا سے ہم کلام ہوں، ایک اکبر کی شکل میں یا رب، ایک اکبر کی شکل میں کتنے یوسف چھپا دیے تو نے. علی مولا آپ جی دے رہا، آپ جی دے رہا، آپ کی جوانیاں سلامت رہے، اسی کے لیے مولا آپ کا بات، آپ کے کیا کہنے علی مولا، آپ کے کیا کہنے ہر علی، کیا کہنے، یہی حق ہے مجھے سننے کا. مولا راضی ہو آپ سے کہ ایک اکبر کی شکل میں کیا کہنے آپ کے سننے کے، آپ جیتے رہے.
اس شہزادے کے آنے کی خوشی میں آپ کے دلوں میں جو مرادے ہو مولا کریم کربلا انہیں پورا فرمائے. کیک اکبر کی شکل میں یارا کتنے یوسف چھپا دیے تو نے. اور اب دو مصرے آپ کی نظر کہ ایک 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 شبیر کی خوشی کے لیے ایک شبیر کی خوشی کے لیے تو محمد بنا. علی نے سے تلاڑا صاحب میرے بزرگ ہیں, تشریف لے آئے ہیں, میری خوش قسمتی ہے کہ وہ میرے ساتھ یہاں ممبر میں موجود ہیں. مولا ان کی اور تمام زاکرین کی حفاظت فرمائے. کیونکہ ایک اکبر کی شکل میں یارا کتنے یوسف چھپا دیے تو نے, اور ایک شبیر کی خوشی کے لیے دو محمد بنا دیے. اور ایک شبیر کی خوشی آپ کے کیا کہنے ہیں اسی شہزادے کی عظمت پر بلند ترین سلوات بھیجتے ہیں. چلیں اتنا اچھا آپ سن رہے ہیں تو میں کوشش یہی کرتا ہوں کہ جس کے حال کی محفل ہو, جس کا دل ہو, جس کی شان کے لیے میں اور آپ سب مبارکباد کے لیے آئے ہوں, اسی کی شان میں زیادہ سے زیادہ کچھ بات کر سکوں. یہ دو شعر آپ کی ان سماعتوں کو دیکھتے ہوئے میں مور آپ کی بارگاہ میں اور مولا کریم کربلا کی بارگاہ میں بطور مبارکباد اس شہزادے کے آواز اگر ساتھ نہ دے تو اس پہ نہ جائیے گا مصرے آپ کی سماعتوں کی نظر کا. تیرے ظہور تلک تھا جس کا یہ ایمان تھا فل تو اس کے لیے تیرے ظہور تلک تھا یہ سلسلہ اکبر تلک تھا یہ سلسلہ تیرے ظہور تلک تھا یہ سلسلہ اکبر تیرے ظہور تلک تھا یہ سلسلہ جتنے بھی اسماء حسنا ہیں اس میں ایک لقب ہے پروردگار کا مصفر المصفر
تیرے ظہور تلک تھا اور بنا کے چار شعبان گزری ہے، سارے شہنشاہ کے علم پر سجدہ ریز ہونے والے، سرکار کا علم اٹھانے والے ہیں۔ میں یہ دو مصرے اور پھر اس کے بعد دو مصرے آپ کی نظر کر کے ایک آخری کلام کے چند بند آپ کی نظر کرتا ہوں۔ جتنے شہنشاہ وفا کے وفادار اور عزادار جہاں جہاں بھی تشریف فرما ہے یا میری آواز سن رہے ہیں، جسے کربلا جانا ہے مالک کی دہلیز پر سجدہ کرنے کے لیے، جتنا غمان ہے اس کے دل میں اتنی ہی بلند ترین سلوات بھیجے کربلا والوں کو۔ دو مصرے خاص طور پر، بلکہ یہ بندش نہیں دوسری بندش میں پڑھنا چاہیے، عظمت ام بنی میں یہ اضافہ ہو گیا۔ کسی کی مجال نہیں ہے کہ اس بی بی کی عظمت میں اضافے کے لیے کوئی بات کر سکے۔ جناب ام البنین کی عظمت میں اضافہ ایک جسارت ہی ہوگی، لیکن دوسری بات وہ اس سے بھی زیادہ بڑی ہے، اس دعوے کی دلیل بہت بڑی ہے، اس لیے میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں یہ دو مصرے۔ بھائی ہادی نے کہا تھا تو میں حکم میں حاضر کر رہا ہوں۔ عظمت ام البنین میں اور اضافہ ہو گیا، عظمت ام البنین میں یہ اضافہ ہو گیا، عظمت ام البنین میں یہ اضافہ ہو گیا کہ ان کا بیٹا، ان کا بیٹا فاطمہ زہرا کا بیٹا ہو گیا۔ علی مولا جی تیرے بھی راضی ہو، جناب ام البنین آپ سے راضی ہو کہ ان کا بیٹا فاطمہ زہرا کا بیٹا ہو گیا۔ عظمت ام البنین میں یہ اضافہ ہو گیا، اضافہ ہو گیا ان کا بیٹا فاطمہ زہرا کا بیٹا ہو گیا۔ دو مصرے چھوڑ دیے، دو مصرے آپ کی نظر کہ صرف صرف انگڑائی ہلی تھی حضرت عباس نے، صرف صرف انگڑائی ہلی تھی حضرت عباس نے، دشمن یہ سمجھ بیٹھے کہ حملہ ہو گیا۔ بالکل
جی ہاں جشن کے بانی مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. دامن وقت میں گنجائش ہے نہیں, آپ بیدار ہیں, لیکن حکم کی تعمیل میں یہ دو چار بند آپ کی جماعتوں کی نظر کر دیتا ہوں, اجازت ہے؟ بلکہ اس سے پہلے یہ دو شعر بھی سن لیجیے. ہم مگر فرش عزا گھر گھر بچھانا چھوڑ دیں, ہم مگر فرش عزا گھر گھر بچھانا چھوڑ دیں, ہم مگر فرش عزا. سوزی دیکھ رہے ہیں میرے پاس, سوزی کیسے سارے مولا کے ذاکر رہی ہے مل کے میرے ساتھ. آپ اگر مصرع پڑھیں گے تو میں دوسرا مصرع پڑھوں گا. نقصان کیا ہوگا اگر ہم یہ فرش عزا فرش بلا نہیں بچھائیں گے؟ ہم مگر فرش عزا گھر گھر بچھانا, ہم مگر فرش عزا گھر گھر بچھانا تو سفر. شیر سنیں,
بچھانا چھوڑ دیں، ملانا چھوڑ دیں، چلانا چھوڑ دیں، وقت رک جائے گا، تھم جائے گا سورج کا سفر، وقت رک جائے گا، تھم جائے گا سورج کا سفر، ارے فاطمہ زہرا اگر چکی چلانا، چھوڑ دے ہم مگر فرش ادا، اور شوق سے پی لیں نسری، شیر سن رہا ہوں، شوق سے پی لیں نسری، شوق سے پی لیں نسری، حب حیدر کی شراب، اب تک جو نہیں بولا اس کی نظر، منانا چھوڑ دیں، چلانا چھوڑ دیں، بلانا چھوڑ دیں، شوق سے پی لیں نسری، اس کے حیدر جیت گیا،
بچوں سے تم ہار گئے بچوں سے تم ہار گئے نادیا دیجا نادے علی جو سن کے پیا وہ شیر مادر جیت گیا شخصیات تشریف لا چکی ہیں اپنے ٹائم پہ مولا کا جشن پڑھیں گے. اب آپ کے سامنے وکیل آل محمد شہنشاہ کتابت جناب مولانا علی ناصر حسینی صاحب مولا کا جشن پڑھیں گے, اور ان کے بعد جناب گلفام ساجد کینڈیڈیٹ کے لیے, اور ان کے بعد جناب عباس رضا جنوی صاحب فرحان علی وارث حب علی وہ بھی اپنے ٹائم پہ مولا کا جشن پڑھیں گے. جناب قبلہ علی ناصر حسینی صاحب سبحانه وتعالى في القرآن المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم.